ये बात है उन अंधेरी रातों की जब मक्का की गलियों में साजिशें हो रही थीं। ये बात है उन सरगोशियों की जब इंसान ने समझा कि वो अपने रब से कुछ छुपा सकता है। आहिस्ता आहिस्ता बोलो, कहीं मोहम्मद का घोड़ा सुन न ले। ये बात है उस तकब्बुर की जब इंसान ने दावा किया कि वो इस जमीन का बादशाह है। बोल, कहां गया तेरा अल्लाह? क्या वो तुझे हमारे हाथों से बचा लेगा? इस नई दावत को फैलने से रोकना होगा, वरना हमारी ताकत और रिवायत सब कुछ बदल जाएगा। हम सरदर हैं मक्का के, हमारा सरमाया, हमारी ताकत सब हमारा है। सुना तुमने? वो कहते हैं मौत के बाद हिसाब होगा। लगता है उनका दिमाग ठिकाने नहीं रहा। ये बात है सूरतुल मुल्क की। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। वीडियो को आगे देखने से पहले बराए करम चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें। आपका एक सब्सक्राइब मेरी हिम्मत में बहुत इजाफा करता है। हमारे मुस्लिम घरानों में अक्सर लोग सोने से पहले इस सूरा को पढ़ते हैं। हमारी सोसाइटी में न जाने कितने ऐसे मुसलमान हैं जो बगैर नागा किए रोज इसकी तिलावत करते हैं, पर अफसोस हम में से बहुत कम ऐसे हैं जो ये जानते हैं कि लफ्ज मुल्क असल में होता क्या है। ये सूरा रात के वक्त ही पढ़ने की ताकीद क्यों की गई? हान भाई, अम्मी ने बताया था कब्र के अजाब से बचाती है। बिल्कुल, सवाब मिलता है। क्या है सूरतुल मुल्क के नाजिल होने के पीछे के हालात, और कौन थे ये लोग जो दरवाजे बंद करके छुपकर सरगोशियां करते थे? الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور। और जिंदगी को पैदा किया ताकि तुम्हारी आजमाइश करे कि तुम में कौन अच्छे काम करता है। वो जबरदस्त है, बख्शने वाला है। नबी की बातों ने लोगों को दीवाना कर दिया है। मुझे डर है कहीं हमारी सरदारी न छिन जाए। ये खौफ मुझे भी सताता है अबू जहल। उलमा बताते हैं कि सूरतुल मुल्क मक्का के उस दौर में नाजिल हुई जब इस्लाम आहिस्ता आहिस्ता फैल रहा था। मक्का के सरदार परेशान थे। हमें उसे रोकना होगा। वो कहता है कि मरने के बाद दोबारा जिंदा होना है। किस कदर अजीब बात है। जब हमारी हड्डियां मिट्टी बन जाएंगी तो हमें कौन दोबारा बनाएगा? ये सब पगलपान है। उन दिनों कुरैश के सरदारों की एक बहुत अजीब आदत थी। जब वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ कोई साजिश करते तो आपस में कानों में फुस फुस करते। आहिस्ता आहिस्ता बोलो, कहीं मोहम्मद का घोड़ा सुन न ले। तभी अल्लाह ताला ने ये अजीम सूरा नाजिल की, एक ऐसी सूरा जिसने मक्का वालों के तकब्बुर के घमंड को चिकनाचोर कर दिया। وأسروا قولكم أو اجهروا به وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبيर। और जो लोग बिन देखे अपने परवरदिगार से डरते हैं उनके लिए बख्शिश, और तुम लोग बात पोशीदा कहो या जाहिर, वो तो आयत नंबर 1 तबारकल्लज़ी बयदहुल मुल्क। आयत नंबर 2 अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियबलूकुम। अल्लाह ने मौत को जिंदगी से पहले रखा, क्यों? जिंदगी सिर्फ एक आजमाइश है और मौत एक सच। الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا
وهو العزيز الغفور. اسی نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہاری آزمائش کرے کہ تم میں کون اچھے کام کرتا ہے، اور وہ زبردست ہے، بخشنے والا ہے. آیت نمبر 3 اور 4. الذی خلق 7 سماوات طباقا. اب اللہ انہیں چیلنج کر رہا ہے، دیکھو اس آسمان کو. مکہ والو، تم تھوڑی سی دولت پر اتراتے ہو، ذرا کائنات کے نظام کو تو دیکھو. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. آسمان اوپر تلے بنائے، اے دیکھنے والے، کیا تو رحمان کی تخلیق میں کچھ نقص دیکھتا ہے؟ ذرا آنکھ اٹھا کر دیکھ، بھلا تجھ کو آسمان میں کوئی شگاف نظر آتا ہے؟ کوئی شگاف نہیں، بالکل مکمل. اور پھر وہ آیت آتی ہے جس نے مکہ والوں کے اس سرگوشی والے تصور کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ. وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. تم لوگ بات پوشیدہ کہو یا ظاہر، وہ تو دلوں کے بھیدوں تک سے واقف ہے. تم نے سنا؟ ابو جہل اس کا خدا کہتا ہے چاہے تم آہستہ بولو یا زور سے بولو. یہ کیسے ممکن ہے؟ دلوں کا حال بھلا کون جان سکتا ہے؟ اور پھر آیت نمبر 19 میں اللہ انہیں ایک ایسی مثال دیتا ہے جو وہ روز دیکھتے تھے. کیا انہوں نے اپنے اوپر اڑتے ہوئے پرندوں کو نہیں دیکھا؟ أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. کیا انہوں نے اپنے سروں پر اڑتے جانوروں کو نہیں دیکھا جو پروں کو پھیلائے رہتے ہیں اور ان کو سکیڑ بھی لیتے ہیں؟ خدا کے سوا انہیں کوئی تھام نہیں سکتا، بے شک وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ کو اتنی اہمیت کیوں دی؟ قرآن میں ایک سورہ ہے جس کی 30 آیات ہیں. وہ ایک شخص کی سفارش کرے گی یہاں تک کہ اسے بخش دیا جائے. اے اللہ، اس بندے کو بخش دے، یہ دنیا میں ہر رات مجھے پڑھا کرتا تھا. لیکن اب آتے ہیں سب سے اہم نقطے پر. 1400 سال پرانی اس سورہ کا آج ہماری زندگی میں کیا ریلیونس ہے؟ آج ہم بھی اپنے چھوٹے چھوٹے ملک بنا کر بیٹھے ہیں. یہ کمپنی میری ہے، یہ پراپرٹی میرے نام ہے، یہ سب میں نے بنایا ہے. اور وہ جو مکہ والے چھپ کر باتیں کرتے تھے، آج ہم سرگوشیاں نہیں کرتے. آج ہم واٹس ایپ کی اینڈ ٹو اینڈ انکرپشن میں آن کوگنیٹو موڈ میں جا کر گناہ کرتے ہیں. ہاں بھائی، ڈیلیٹ ہسٹری کر دی، اب کون دیکھے گا؟ پر سورۃ الملک کی آیت 13 پکارتی ہے، انہ علیم بذات الصدور. وہ تمہارے سینوں کے راز تمہاری براؤزر ہسٹری سے پہلے جانتا ہے. تم اس سے کیا چھپاؤ گے؟ وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوْ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ. لوگ بات پوشیدہ کہو یا ظاہر، وہ تو دلوں کے بھیدوں تک سے واقف ہے. تو میرے دوستو، اس سورہ کو صرف طوطا بن کر نہ پڑھیں، اسے سمجھیں، اس کی طاقت کو محسوس کریں. اگر آپ واقعی اس چینل کو، اس کام کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اپنی زندگی میں ایک صدقہ جاریہ شروع کریں. بڑا مشہور شعر ہے نا، جہاں اصولوں پر آ جائے ٹکرانا ضروری ہے، زندہ ہو تو زندہ نظر آنا ضروری ہے. بالکل اسی طرح اگر مسلمان ہو تو آخرت اور قبر کی تیاری کا سامان کرنا ضروری ہے.
बेशक असल मुल्क तो सिर्फ अल्लाह का है। उम्मीद करता हूं कि वीडियो पसंद आई होगी, बात समझ आई होगी और आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा। और कमेंट में अल्लाहु अकबर लिखना मत भूलिएगा। अल्लाह हम सबका हामी व मददगार हो इंशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम।